کیا طواف زندہ فوت کے لیے ہو یا فوت شدہ لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے؟ طواف نہیں عمرہ کر سکتے ہیں، طواف کسی کے لیے نہیں کر سکتے، طواف زندہ یا فوت شدہ کسی کے لیے نہیں کر سکتے، عمرہ آپ کر سکتے ہیں اس زندہ کے لیے جو بالکل یعنی ہوپلیس، جس کو کہتے ہیں کہ اب امید شاید بچنے کی نہ ہو، کوئی ایسی بیماری بھی ہو، فوت شدہ لوگوں کے لیے تو کرنا کسی حالت میں جائز ہے، لیکن دعا زیادہ سے زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے لیے دعا سب سے زیادہ مفید ہے، طواف کسی کے لیے نہیں، عمرہ بہرحال کر سکتے ہیں۔